ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुद गर्जी एपिसोड 20 में आखिरकार शमशेर और दिलावर साहब के दरमियान जंग शुरू हो जाती है। उधर महक अपने घर आ चुकी है और निदा और आसिम की शादी होने जा रही है। आने वाली एपिसोड में आप सभी लोग देखेंगे महक के सामने भी आखिरकार हकीकत आ ही गई कि उसका कत्ल बाबा साहब ने करवाने की कोशिश की है। इस पर महक बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और वहाँ पुलिस स्टेशन से भागकर वो रक्शे में बैठ जाती है और घर जाने वाली ही होती है कि पीछे पीछे शमशेर भी भागा भागा महक के पीछे आ जाता है। दारा उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन शमशेर भी बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है और वहाँ ही खड़ा हो जाता है रोड पर और बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है और फिर वो तो गाड़ी में आ जाता है लेकिन दूसरी जानिब महक अपने घर आ जाती है। घर आकर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है, घर वालों के ऊपर भी टूट पड़ती है और अपने अब्बू से पूछती है कि आप लोगों ने मुझसे ये बात क्यों छुपाई कि जो कुछ हुआ ये सब दिलावर साहब ने ही करवाया। यानी शमशेर के बाबा ने। महक के पापा कहते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, हमें तो उम्मीद भी नहीं थी कि ये हरकत बाबा साहब की हो सकती है। दूसरी तरफ शमशेर गुस्से में है। जैसे ही घर आ जाता है तो गाड़ी से उतरने के बाद घर के अंदर भागा भागा जाने वाला ही होता है कि दारा उसे रोक लेता है और कहता है कि शमशेर मेरी बात तो सुनो। नहीं सुननी मुझे किसी की बात। और शमशेर बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है और चला जाता है और चिल्ला रहा होता है और कहता है आप लोगों ने मुझसे इतनी बड़ी बात क्यों छुपाई। वो जो शेरू ने कहा है ना, अगर वो सच निकला तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा, चाहे फिर वो मेरे सामने बाबा साहेब ही क्यों ना हो। ये बात करने के बाद आखिर शमशेर घर के अंदर जाता है। घर में आकर अपनी माँ से पूछने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं मानती और फिर शमशेर अपनी गन निकाल लेता है और कहता है कि आप मुझे बताएंगी या नहीं, या मैं अपने आप को गोली मार दूँ। मुझे पता चला है कि शीरू ने बाबा साहब के कहने पर महक पर कातलाना हमला करवाया था। ये शीरू ने अपनी ज़ुबान से माना है। आगे से उसकी माँ कहती है कि उस मुलाजिम की बात पर यकीन है आपको, ठीक है, अगर आपको इसके बात पर यकीन है तो अपनी माँ की बात भी सुन लो। इस पर शमशेर अपने ऊपर गन तान लेता है और कहता है कि क्या ये सच है। और आगे से उसकी माँ कहती है कि हाँ यही सच है। और शमशेर की माँ रोती हुई ये कह देती है और फिर शमशेर को कहती है कि प्लीज़ ये गन नीचे कर लो। शमशेर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और उसे तो उस बात की बिल्कुल भी उम्मीद न थी कि बाबा साहब इस हद तक भी जा सकता है। शमशेर सोचों में गुम हो जाता है और पीछे उसकी माँ उसे हौसला देने की कोशिश करती है और कहती है कि ये जो कुछ भी हुआ बेटा इसको भूल जाओ। दारा भी शमशेर को समझाने की कोशिश करता है लेकिन इस पर शमशेर महक को लेकर अपने बाबा साहब दिलावर साहब को धमकी देकर घर छोड़कर भी जाने वाला है। लेकिन इससे पहले वो महक के घर चला जाता है और वहाँ से महक को एक बार फिर घर ले आता है। महक को जब से हकीकत पता चली है उसके बाद तो उसका दिल ही टूट गया है। इसका तो उस घर में जाने को दिल भी नहीं कर रहा जहाँ पर दिलावर साहब उनकी जान के दुश्मन बने हुए हैं। महक शमशेर के ऊपर भी गुस्सा करती है कि जहन्नुम बना दी तुमने मेरी ज़िंदगी और मैं इस जहन्नुम में चुपचाप इसलिए जलती रही क्योंकि मेरे और मेरे घर वालों ने तुम्हारे शर से बचने के लिए मेरी मौत को ज़िंदा रहने पर फोकियत दी। मगर कुदरत ने भी क्या अजीब खेल खेला, मेरी मौत भी तुम्हारे बाबा की दी हुई थी। शमशेर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुका होता है। जैसे ही महक वहाँ पर अकेली होती है शमशेर वहाँ से चला जाता है। शमशेर की माँ महक को थप्पड़ मारने लगती है और आगे से महक डर जाती है क्योंकि शमशेर की माँ यही चाहती है कि इस बार शमशेर कोई भी ऐसी हरकत ना करे कि जिसकी वजह से उसे परेशानी का सामना उठाना पड़े, कहीं वो अकेली ना रह जाए। इसी समझाने की कोशिश करती है कि शमशेर को अब आप ही संभाल सकती हो, जो कुछ भी हुआ है उसे भूलने की कोशिश करो। दूसरी तरफ फरवा बहुत ज़्यादा खुश है और पास सूफिया परेशान है कि कहीं इस बार उससे शमशेर कहीं ज़्यादा दूर ही ना चला जाए। इन्हें भी पता लग चुका है कि शमशेर को सब कुछ पता चल गया है और घर में इस बार बहुत बड़ी जंग होने जा रही है। वो सूफिया से कहती है कि आज बाप बेटे के दरमियान बहुत बड़ी जंग होगी और आज घर में बहुत बुरा होने वाला है। सूफिया कहती है कि क्या हुआ है, क्या ऐसा हुआ है कि जिसकी वजह से आज घर में लड़ाई होने वाली है। बाबा साहब की हकीकत शमशेर को पता चल चुकी है। दूसरी तरफ निदा के लिए रिश्ता आ ही जाता है। उसका रिश्ता करने जा रहे हैं लेकिन उनका रिश्ता कहीं पर भी नहीं हो पा रहा।
مہک کے بابا بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اس کی بیٹی کی شادی کسی کے ساتھ نہ ہو پائے گی۔ معاشرے میں کافی نام خراب ہو چکا ہے شمشیر کی وجہ سے۔ وہاں عاصم اور اس کے بابا بھی موجود ہوتے ہیں اور اکرم صاحب بھی ان کے پاس کھڑے ہوتے ہیں، اور اکرم صاحب کہتے ہیں کہ ایسے گھر کی بیٹیوں کی شادی نہیں ہوتی۔ ان کو پریشان دیکھ کر آخر کار عاصم کہہ ہی دیتا ہے کہ میں کروں گا ندا سے شادی۔ یہ بات سننے کے بعد سب لوگ بہت حیران ہو جاتے ہیں اور اکرم صاحب کو بہت خوشی ہوتی ہے عاصم کی یہ بات سن کر، اور عاصم برے وقت میں اپنے چچا کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اکرم صاحب کہتا ہے کہ مجھے اپنی زندگی پر کوئی بھروسہ نہیں، کب میں اللہ کو پیارا ہو جاؤں، اس کے بعد ندا کا کیا ہوگا۔ اور یہاں پر اندلیب بھی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ بڑی سی جان چھوٹی، اب یہ چھوٹی ایسا کبھی نہ ہوگا میرے جیتے جی۔ غصے میں آ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتی کہ عاصم کی شادی ندا کے ساتھ ہو۔ دوسری طرف اکرم صاحب یہ سب دیکھ کر بہت پریشان ہو چکا ہے۔ ان کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، یہاں تک کہ ان کے دل میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ پریشان ہے کہ ریحان اور عاصم اکرم کو حوصلہ دینے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ ادھر ندا اپنے ماں کے پاس رو رہی ہے کیونکہ اس سے بھی برداشت نہیں ہو رہا کہ اس کی بہن مہک کے ساتھ ہر روز کوئی نہ کوئی ظلم ہو رہا ہے، اور اس کی ماں ندا کو عاصم کے لیے بھی منانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ندا عاصم بہت اچھا لڑکا ہے، تم عاصم کے ساتھ شادی کر لو، اسی میں تمہاری بہتری ہوگی۔ ادھر آخر کار دلاور صاحب آ ہی گئے، پیچھے دارا بھی آ جاتا ہے۔ شمشیر بھی بہت زیادہ غصے میں ہے اور یہاں پر مہک بھی کڑی ہوئی ہوتی ہے۔ جیسے ہی بابا صاحب وہاں پر آ جاتے ہیں تو شمشیر اس سے پوچھنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ جو مہک کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا آپ نے کروایا تھا؟ دلاور صاحب مان جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں میں نہیں کروایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ تمہاری شادی ایسی نیچ خاندان کی لڑکی سے ہو اور میری عزت میں کمی ہو۔ یہ بات سننے کے بعد شمشیر کو اپنے بابا پر بہت غصہ آ جاتا ہے اور دلاور صاحب کہتے ہیں کہ میرا تو بس چلے تو میں اس لڑکی کو دوبارہ مروا دوں۔ یہ بات سننے کے بعد مہک دوبارہ سے ڈر جاتی ہے، لیکن شمشیر کہتا ہے کہ نہیں بابا صاحب، اب اگر اس بار اس کی طرف جس کی بھی انگلی اٹھی تو میں وہ ہر ہاتھ کاٹ دوں گا۔ یہ بات سننے کے بعد دلاور صاحب بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور وہ شمشیر کو زوردار تپڑ مار دیتا ہے۔ یہ سارا ماجرا سوپیا اور فروا بہت خوشی کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ شمشیر کی ماں بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتی کہ شمشیر اور دلاور صاحب ایک دوسرے کے آمنے سامنے ایسے کھڑے ہو جائیں۔ تپڑ لگنے کے بعد شمشیر کہتا ہے کہ میں آخری حد تک جاؤں گا اور آپ کے ساتھ لڑوں گا، آپ نے جو کچھ بھی کیا ہے اس کی سزا میں آپ کو ضرور دوں گا۔ مہک کا ہاتھ پکڑ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور وہ دونوں ایک دوسرے کے پاس بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے شمشیر۔ مہک بھی شمشیر کے ساتھ بات نہیں کر رہی اور وہ شمشیر کی طرف پیٹ کر کے اپنی ہی سوچوں میں گم ہے اور شمشیر کے ساتھ کوئی بھی بات نہیں کر رہی۔ آخرکار شمشیر نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اس گھر میں اب مہک کو نہیں رکھ سکتا جہاں پر اس کی جان کو خطرہ ہے، اور اس کے بابا بھی مہک کو یہاں نہیں دیکھنا چاہتے، اور اس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ گھر چھوڑ کر کہیں دور چلا جائے گا۔ اس میں اس کا دوست شامیر بھرپور ساتھ دے گا، یہاں تک کہ فائنینشلی بھی سپورٹ کرے گا کیونکہ دلاور صاحب شمشیر کو اپنی کوئی بھی چیز نہیں دے گا، اور شمشیر بھی یہ ثابت کرنے والا ہے کہ وہ اپنے بابا کے بغیر جی سکتا ہے۔ مہک کو لے کر وہ شامیر کے پاس جائے گا اور شامیر اسے موبائل بھی دیتا ہے اور گھر کا بندوبست بھی کروا دیتا ہے اور جاب کے لیے بھی ٹرائی کر رہا ہوتا ہے۔ شمشیر مہک کے لیے جاب بھی کرے گا اور شمشیر کو عقل آ جائے گی کہ شمشیر اور مہک ایک دوسرے کے ساتھ رہتے رہتے مہک کو بھی شمشیر کے ساتھ محبت ہو جائے گی۔ اسے بھی احساس ہوگا کہ شمشیر سچ میں محبت کرتا ہے مجھ سے، اس کے گھر والے نہیں چاہتے تھے کہ میں اس کے ساتھ رہوں، اور پھر دونوں کے درمیان محبت بڑھ جائے گی۔ دوسری جانب گھر چھوڑ جانے کے بعد شمشیر کی ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں رہی اور وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ وہیں پر بے ہوش ہو جاتی ہے۔ دلاور صاحب اسے اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ شمشیر کی ماں شمشیر کی تصویر کو دیکھ دیکھ کر بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے۔ دلاور صاحب کو احساس ہو جاتا ہے کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ ایمبولینس کے پاس کھڑے ہو کر رو رہے ہوں گے اور اپنی غلطی پر بہت زیادہ شرمندہ ہوں گے اور آنے والے وقت میں شمشیر سے بھی معافی مانگے گا، لیکن کون کون چاہتا ہے کہ ندا اور عاصم کی شادی ہو جائے
اور دلاور صاحب ایک کا انجام کیا ہونا چاہیے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔